تعلیم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس اس وقت جاری ہے. وزیر تعلیم سعید غنی زیرستانہ جس پر اس بات پر فیصلہ کیا گیا کہ نوی کے امتحانات جو ہیں وہ جولائی کے اندر تفسیر کے امتحانات لیے جائیں گے, جس کے بعد اگلے مرحلے کے اندر نوی کے امتحانات کا پر اتفاق کیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ جب گیارہویں جماعت کے امتحانات کا مرحلہ ہوگا وہ 12 اگست ہوگا, اور اس کے بعد اس طرح دیگر امتحانات کے مرحلے کو برقرار رکھا جائے گا. اس بات کے اوپر اتفاق کر لیا گیا امتحانات کا انعقاد ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ اختیاری مضامین کے امتحانات لیے جائیں گے. محکمہ تعلیم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کے اندر تمام نمائندوں نے شرکت کی تھی, اور کووڈ کی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ تمام کے تمام فیصلے کیے گئے. تو اس طرح اب حتمی شیڈول سامنے آ گیا ہے.